सुनन नसाई अल कुबरा में मौजूद है कि नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी एक ज़ौजा पाक के घर से बाहर तशरीफ़ लाए और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम कहते हैं कि हमारे साथ सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम भी मौजूद थे। थोड़ी दूर जाकर आप अलैहिस्सलाम जो हैं उनकी जूती मुबारक टूट गई, तो आपने अपनी जूती उतार के सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गांठने के लिए दी और फिर चलते रहे और फिर थोड़ी दूर जाकर दरख्त के नीचे रुक गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जूती गांठ रहे थे और आप अलैहिस्सलाम उनका इंतज़ार कर रहे थे। इस दौरान आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखो, अल्लाह ने मुझे कुरान देकर मबूस फरमाया, लेकिन आखिरी हरबे के तौर पर मुझे कुरान पाक मनवाने की खातिर काफिरों से किताल करना पड़ा। लेकिन तुम में एक ऐसा शख्स भी है जिसे इस कुरान की ताबीर की खातिर मुसलमानों से किताल करना पड़ेगा कुरान मनवाने के लिए। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अना या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी ला जल्दी नहीं फरमाते थे, आपके मुंह पर कभी भी ना नहीं आती थी, लेकिन आपने फरमाया ला। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अना या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया ला। बल्कि वो शख्स जो इस वक्त मेरी जूतियाँ गांठ रहा है। सहाबा किराम कहते हैं कि हमने दौड़ लगा दी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ कि आपके बारे में ये खुशखबरी दी है नबी अलैहिस्सलाम ने कि अल्लाह के नबी की खातिर और उनकी जगह पर आप किताल करेंगे मुसलमानों को कुरान मनवाने के लिए, इस्लाम मनवाने के लिए। तो जिस तरह ही नबी अलैहिस्सलाम ने कुरान मनवाने के लिए काफिरों के खिलाफ किताल किया था, सैयदना अली ये बात सुनकर मुस्कुरा दिए। तो हम समझ गए कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी अलैहिस्सलाम ने पहले ही ये बता दिया था। इस तरह अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम काले रंग की चादर लेकर बाहर निकले, मस्जिद नबी में गए और वहाँ पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपनी चादर के अंदर ले लिया। फिर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपनी चादर मुबारक के अंदर लिया। फिर सैयदना हसन और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को चादर के अंदर लिया और चादर को बंद कर दिया और फरमाया कि ए अल्लाह, ये मेरे अहले बैत हैं, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत रख, और जो इनसे मोहब्बत रखे तू उनसे भी मोहब्बत रख। यानी इतनी बड़ी दुआ थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने अहलुल बैत के लिए। और नबी अलैहिस्सलाम बार बार समझा रहे थे कि मैं तुम्हें अल्लाह को सबसे बढ़कर जो किताब तुम्हें नाजिल की है उस पर अमल करने की मैं तुम्हें तरगीब देता हूँ। और फिर फरमा रहे थे, मैं तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ अपने अहले बैत के लिए, मैं तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ अपने अहले बैत के लिए, मैं तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ अपने अहले बैत के लिए। इस तरह सैयदना अब्दुल्ला बिन अबी औफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ख्वारिज जहन्नम के कुत्ते हैं। अब ख्वारिज वो लोग हैं जो कि उस वक़्त जो चेहरे जो उनके थे, जो उनके दिल थे, वो तो उनके मोमिनीन वाले थे, लेकिन जो उनके अमाल थे वो मोमिनीन वाले नहीं थे। हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि उस लश्कर में शामिल थे जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ था और ख्वारिज की तरफ से हुआ था। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, लोगों, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है, मेरी उम्मत से कुछ लोग निकलेंगे, वो उस तरह कुरान पढ़ेंगे कि तुम्हारी किरात उनकी किरात के मुकाबले में कुछ ना होगी, वो तुम्हारी नमाज़ें उनकी नमाज़ों के मुकाबले में कुछ ना होंगी, और तुम्हारे रोज़े उनके रोज़ों के मुकाबले में कुछ ना होंगे। वो कुरान पढ़ेंगे लेकिन ख्याल करेंगे कि वो उनके हक़ में, हालांकि उनके ख़िलाफ़ होगा। उनकी नमाज़ें उनकी हंसलियों से आगे नहीं बढ़ेंगी और इस तरह तेज़ रफ्तारी के साथ वो इस्लाम से निकल जाएंगे जिस तरह एक तीर बहुत तेज़ी से शिकार के अंदर से निकल जाता है। अगर वो लश्कर जो उनको जान ले कि उनके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से उनके बारे में क्या फ़ैसला हुआ है, तो वो अमल से बेनियाज होकर सिर्फ इसी पर अमल करेंगे। और इस गिरोह की निशानी ये है, उनमें एक आदमी होगा जिसका बाजू कंधे से लेकर कोहनी तक का हिस्सा होगा और आगे कलाई नहीं होगी, और इसके बाजू के सिरे पर पस्तान की नोक की तरह एक निशान होगा, यानी यहाँ पर एक नोक बनी हुई होगी जिस पर सफ़ेद बाल होंगे। तो लोग मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अहले शाम की तरफ जा रहे हो, इन लोगों को छोड़ रहे हो जो तुम्हारे बाद तुम्हारे बच्चों और अम्वाल पर आ पड़ेंगे। तो अल्लाह की कसम मुझे उम्मीद है ये वही कौम है, क्योंकि उन्होंने मुसलमानों का हुर्मत वाला खून बहाया है और लोगों के मवेशियों पर गारत गरी की है, यानी कि डाका डाला है।
اور اللہ کا نام لے کر ان کی طرف چلو۔ سلمہ کہتے ہیں مجھے زید بن وہب نے ایک منزل پر اتارا اور ہر منزل کے بارے میں تفصیل سے بتایا، حتیٰ کہ بتایا ہم ایک پل پر سے گزرے جب ہمارا آمنا سامنا اس روز خوارج کے سپہ سالار عبداللہ بن وہب سے ہوا تو میں نے ان سے کہا اپنے نیزے پھینک دو اور اپنی تلواریں نیاموں سے نکال لو، کیونکہ مجھے خطرہ ہے وہ تمہارے سامنے صلح کے لیے اللہ کا نام پکاریں گے جس طرح انہوں نے تمہارے سامنے پکارا تھا۔ تو انہوں نے لوٹ کر اپنے نیزے دور پھینک دیے اور تلواریں سونت لیں، تو لوگ انہی نیزوں کے ساتھ ان پر پل پڑے اور ایک دوسرے پر قتل ہوئے، یعنی کہ ایک کے بعد دوسرا آتا قتل ہو کر گر جاتا۔ اس روز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ دینے والے لوگوں میں 2 کے سوا کوئی بھی قتل نہ ہوا، صرف 2 لوگ شہید ہوئے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ان میں ادھورے ہاتھ والے کو تلاش کرنی، اس شخص جس کا نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہاں سے یہاں تک ہاتھ ہوگا اور آگے اس کی کلائی نہیں ہوگی، وہاں چھوٹا سا نشان، ایک چھوٹا سا اس طرح نوک سی ہوگی، اس پہ بال ہوں گے۔ لوگوں نے ڈھونڈا لیکن اس کو نہ پا سکے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اٹھے اور ان لوگوں کے پاس آئے جو قتل ہو کر ایک دوسرے کے اوپر گرے ہوئے تھے تہ در تہ۔ آپ نے فرمایا ان کو ہٹاؤ، تو انہوں نے ان لاشوں کو زمین سے نیچے لگایا، تو آپ نے اللہ اکبر کہا اور پھر کہا اللہ سچ ہے، اس کا رسول سچ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اور جو انہوں نے فرمایا تھا اس کو ہم جا پہنچے۔ تو زید بن وہب نے کہا کہ عبید اللہ سلمانی، زید بن وہب نے کہا عبیدہ سلمانی کھڑے ہو کر آپ کے سامنے حاضر ہوئے اور کہا اے امیر المومنین، اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آپ نے واقعی یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی؟ انہوں نے کہا ہاں، اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، حتیٰ کہ اس نے آپ سے 3 دفعہ قسم لی اور آپ اس کے سامنے حلف اٹھاتے رہے۔ یہ تھے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، جن کی شان قرآن میں، جن کی شان حدیث مبارکہ میں، جن کی شان اللہ کی طرف سے اور جن کی شان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے آئی۔ یہ ہیں وہ حضرت علی جن کے بارے میں ہم قرآن پاک میں 12 دفعہ جب آیات نازل ہوئی تو پڑھتے ہیں، اور یہ ہیں وہ حضرت علی جب ہم نماز میں پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، تو یہ وہ آل محمد ہیں جن کے بارے میں ہم ہر نماز میں درود پاک پڑھتے ہیں۔ پھر یہ وہ محمد ہے جب نبی علیہ السلام نے فرمایا جب تم میں سے کوئی مجھ پر درود پڑھتا ہے تو وہ مجھ پر پہنچا دیا جاتا ہے اور اللہ اس کو پہنچاتا ہے اور وہ مجھ تک ایسے پہنچتا ہے جیسے اس رب کی شان کے لائق ہے۔ ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا جب تم دعا مانگو اس کے اول آخر میں درود پاک پڑھو۔ ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، یہ وہ اہل بیت ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا تم درود پاک پڑھو گے، اللہ پاک تمہارے 10 نیکیاں لکھ دے گا، تمہارے 10 گناہ مٹا دے گا، تمہارے 10 درجات بلند کر دے گا۔ ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد۔ تو ہم کوئی بھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کرتا ہے، محبت کرتا ہے، اس کو اسی طرح سے آپ کی آل اولاد سے، آپ کے اہل البیت سے بھی محبت کرنا ہوگی۔ جب اگر ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ روز قیامت چاہیے تو ہمیں پھر اہل بیت کے ساتھ اسی طرح سے محبت اور عقیدت رکھنی ہوگی جس طرح آپ علیہ السلام نے فرمایا تھا۔ آپ نے فرمایا تھا یہ میری بچی ہے، یہ میرے بچہ ہے، یہ میرے پھول ہیں، یہ میرے بچے ہیں، یہ میرے بیٹے ہیں، یہ میرا بھائی ہے۔ آپ علیہ السلام نے جو بھی باتیں کی اپنے اہل البیت کے بارے میں، اور پھر اصحاب اپنے تمام اصحاب میں آپس میں تفریق کیا کرتے تھے، کہا کرتے تھے سب سے افضل ابو بکر صدیق، ان کے بعد عمر فاروق، ان کے بعد عثمان غنی، اور تفریق ختم ہو جاتی تھی۔ اور جب اہل البیت کی بات ہوا کرتی تھی تو پھر اہل البیت کے بارے میں تمام خلفائے راشدین بھی، جو کہ حضرت ابو بکر صدیق، عمر فاروق اور عثمان غنی ہیں، وہ بھی حضرت علی کو ایک اسپیشل پروٹوکول دیا کرتے تھے، اہل بیت کو اسپیشل پروٹوکول دیا کرتے تھے۔ اور ایک دفعہ حضرت علی نے، ہم نے یہ پچھلے لیکچر میں بھی بیان کیا ہے حضرت ابو بکر صدیق والے میں بھی، کہ حضرت علی نے ایک دفعہ حضرت ابو بکر صدیق کو فرمایا تھا کہ مجھے گھر آ کے ملو، حالانکہ ابو بکر صدیق خلیفہ وقت ہیں اور حضرت علی اس وقت خلیفہ نہیں ہیں، لیکن اور وہ ان کو اپنے گھر میں بلا رہے ہیں اور عمر میں بھی وہ ان سے چھوٹے ہیں، لیکن حضرت ابو بکر صدیق کو بھی پتا تھا کہ اہل بیت کا کیا مرتبہ اور کیا شان ہے، اور اگر اللہ کے نبی سے محبت اور عقیدت، اور اگر آخرت میں کامیاب ہونا ہے تو اہل البیت سے بھی محبت عقیدت رکھنا پڑے گی۔ تو وہ چل کے حضرت علی کے پاس آئے تھے۔ تو اسی طرح سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بھی حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا تھا کہ اللہ کی قسم مجھے آپ اپنے گھر والوں سے زیادہ عزیز ہیں۔ تو یہ تھی شان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے، قرآن پاک کے الفاظ، اور نبی علیہ السلام کی عقیدت حضرت علی سے اور ان کی شان۔
تو امید ہے آج کا یہ لیکچر ہمیں سمجھ آیا ہوگا. اگر اس کے بارے میں کسی قسم کی کوئی بھی چیز ہمیں سمجھ نہیں آئی ہوگی ہم انشاءاللہ اس کو کمنٹ باکس میں ڈسکس کر لیں گے. مزید ویڈیو بنانا پڑی ویڈیو بھی بنا لیں گے. السلام علیکم.